अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन अहलि बैतिहि त्वय्यबीन अत्ताहिरीन वलअनतुद दाइमतु अला अअदाइहि अजमईन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इज़ा अक़बलतिद दुनिया अला अहदिन आरतहु महासिन गैरिहि व इज़ा अदबरत अन्हु सलबतहु महासिन नफ्सिहि। अज़ीज़ान मोहतरम, सिलसिले दुरूस नहजुल बलागा को आगे बढ़ाते हुए आज फिर मैं मौला का एक कलाम, एक जुमला लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कलिमात क़िसार से ये जुमला है। मौला फरमा रहे हैं कि जब दुनिया किसी की तरफ रुख करती है, इज़ा अक़बलत दुनिया अला हदिन, जब दुनिया किसी की तरफ रुख करती है यानी दुनिया किसी की हो जाती है, आरत हो महासिन गैरे, तो उसको दूसरे की खूबियाँ भी पेश कर देती है, दूसरे की अच्छाइयाँ, दूसरे की नेकियाँ भी उसी के नाम कर देती है। व इज़ा अदबरत अन्हो सलबत हो महासिन नफ्से, और जब उससे मुँह मोड़ लेती है, दुनिया किसी की तरफ पुश्त कर लेती है, तो जो उसकी अपनी अच्छाइयाँ हैं, जो उसकी अपनी नेकियां हैं, वो भी उससे सल्ब कर लेती है, वो भी उससे छीन लेती है। अज़ीज़ान मोहतरम, इस कलाम पर बहुत गौर करने की ज़रूरत है और ये तालीम है जिसे हमें ज़िंदगी भर याद रखने की ज़रूरत है। आप देखते हैं, तारीख़ भी इस बात की गवाह है कि दरबारों में क्या होता था कि जो दूसरों की भी खूबियाँ हैं, यहाँ तक कि ये हुआ कि जो हमारे अइम्मा के इरशादात हैं वो दूसरों की तरफ मंसूब किए गए। जो हदीसें पैगम्बर इस्लाम ने अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम के बारे में इरशाद फरमाई हैं, जो मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन के बारे में जो हदीसें इरशाद फरमाई हैं, उनको दूसरों की तरफ ज़बरदस्ती मंसूब किया गया, बल्कि उसमें कुछ इजाफ़ा करके मंसूब किया गया, किताबों में लिखा गया। वो सिलसिला आज भी दुनिया में बाकी है और कायम है। देखा जाता है कि जब दुनिया किसी की तरफ रुख करती है, चाहे वो सियासी शख्सियत हो, चाहे वो दुनियावी शख्सियत हो, या किसी मोहल्ले की शख्सियत हो, किसी गांव की शहरी शख्सियत हो, सूबाई या मुल्की शख्सियत हो, लेकिन ऐसा देखने में आता है कि जब कोई शोहरत की बुलंदी पर होता है, जब दुनिया किसी की तरफ रुख करती है, तो सारी अच्छाइयाँ, सारी खूबियाँ उसके नाम कर देती है। बल्कि यहाँ तक होता है कि बहुत सारे अशार ऐसे हैं कि जो कहे हैं किसी और ने, लेकिन वो मशहूर हो गए किसी और के नाम से। चूँकि दूसरा जो है वो शोहरत के आसमान पर है, वो शोहरत की बुलंदी पर सफ़र कर रहा है, इसलिए दूसरे की खूबियाँ भी उसके नाम से मंसूब हो गई। और वो चूँकि गुमनाम है, इसलिए उसको लोग फरामोश कर जाते हैं, बल्कि उसका नाम भी नहीं लेते हैं, और वो अच्छा शेर भी उसके नाम से जाना नहीं जाता है। और इसी के बरखिलाफ़ जब दुनिया किसी की तरफ पुश्त कर लेती है, तो फिर अब तरह तरह के इल्ज़ामात भी उसके नाम कर दिए जाते हैं, और वो सलाहियतें जो उसके अंदर थीं, जो खूबियाँ उसके अंदर थीं, वो भी उससे सल्ब कर ली जाती हैं कि इनके अंदर तो कोई अच्छाई नहीं है, इनके अंदर कोई भलाई नहीं है, इनके अंदर कोई खूबी नहीं है, ये किसी काम के नहीं हैं। यह अज़ीज़ान मोहतरम दुनिया में होता है। आम तौर से हम देखते हैं, कहा जाता है कि इस शहर में ये है, फला दूसरे जगह जाओ तो वो भी कहते हैं हमारे शहर में ये है, यहाँ की ये ख़ासियत है। कि पहले जो है वो मसलन ये करते हैं कि जब आप आ रहे हैं तो आपके जूते उठाते हैं, लेकिन फिर एक दिन ये आता है कि अब तक जो उन्होंने जूते उठाए हैं आपके, वो कहीं महफूज कर रखे हैं, उसी का माला बना करके वो आपके गले में डाल देते हैं। ये अज़ीज़ान मोहतरम, ये किसी एक शहर की बात नहीं है, बल्कि मौला ने ये दुनिया के बारे में कहा है। ठीक है, बेवफाई, बेतबारी और धोखाधड़ी के मामले में किसी किसी शहर का मशहूर हो जाना वो अलग बात है, कि फ़लाँ शहर बेवफा है, फ़लाँ शहर बेवफा, मशहूर हो जाना अलग है, लेकिन वो आपको कहीं भी मिल सकती है। मसलन जैसे बेवफाई कूफे के नाम से मशहूर है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कूफा ही बेवफा था या कूफे में बेवफाई हुई। वो जहाँ भी बेवफाई हो, समझिए कि वो एक कूफा है। तो वो जो कूफे के नाम से बेवफाई मशहूर हो गई, वो एक ख़ासियत है।
یہ کہیں بھی ہو سکتا ہے. مولا نے یہاں پر کسی ایک شہر کے بارے میں نہیں کہا ہے، بلکہ مولا نے کہا ہے کہ دنیا جب کسی کی طرف رخ کرتی ہے تو ساری نیکیاں اس کے نام کر دیتی ہے، پشت کرتی ہے تو اس کی اپنی نیکیاں بھی جو ہیں وہ اس سے سلب کر لیتی ہے. سوال یہ ہے کہ یہ ہوتا کیوں ہے، اس پہ توجہ کریں، اور اس بات پہ ہمیں بہت دھیان دینے کی ضرورت ہے اور اس کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے کہ دنیا جو ہے جب کسی کی طرف رخ کرتی ہے تو دوسروں کی اچھائیاں بھی اس کے نام کر دیتی ہے؟ ان سے اچھا مثلا کوئی نیتا نہیں، ان سے اچھا کوئی استاد نہیں، ان سے اچھا مثلا دنیا میں کوئی خطیب نہیں، ان سے اچھا کوئی ذاکر نہیں، وغیرہ وغیرہ جو کچھ کہا جاتا ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے عزیزان محترم، جو لوگ چاپلوسی کرتے ہیں، جو لوگ تملق چاہتے ہیں، یا جو لوگ حاکمیت اور بالادستی کسی کی چاہتے ہیں، یا کسی کو چاہتے ہیں کہ یہ زیادہ مشہور ہو جائے، ان کی زیادہ شہرت ہو جائے، یا کسی کی پارٹی میں، کسی کے گروہ میں رہتے ہیں اور ان کا اپنا بھی مقصد ان کے ساتھ کچھ ہوتا ہے، چاہے وہ جیسا مقصد ہو، خواہ یہی ہو کہ ان کی بالادستی قائم ہو جائے، یہ سب سے زیادہ ہائی لائٹ ہو جائے، تو اس کے لیے یہ ضرورت پڑتی ہے کہ ساری نیکیاں ان کے نام کر دی جائیں، ان کو سب سے اچھا کہا جائے، چاہے وہ ہوں یا نہ ہوں. لیکن بغیر کہے یہ تو ہونے والا نہیں ہے عام طور سے. یعنی ان کی دانست میں کہ یہ ان کا نام ہو جائے، چاہے یہ جھوٹی لیڈرشپ ہو، چاہے یہ جھوٹا عہدہ ہو، چاہے وہ وقتی عہدہ ہو، لیکن وہ اس لیے کرتے ہیں کہ یہ کرو، بغیر اس کے یہ چمکنے والے نہیں ہیں. اچھا وہ یہ کر کے انہوں نے آگے بڑھا دیا. اسی میں سماج میں یا دنیا میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو ان سے حسد کرتے ہیں، ان کو لائک نہیں کرتے، ان کو پسند نہیں کرتے ہیں. تو اب وہ اس وقت چونکہ وہ شہرت کی بلندی پر ہیں تو وہ کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے وہ انتظار کرتے ہیں کہ ایک وقت ایسا ہے جب ان کی طاقت کم ہو، جب وہ دیکھتے ہیں کہ اب ان کی طاقت کم ہو گئی، ان کی شہرت کم ہو گئی، تب وہ سارے کے سارے الزامات، ان کی نیکیاں ان سے سلب کر لیتے ہیں کہ ان کے اندر کچھ ہے ہی نہیں، اور دوسروں کی غلاظتیں اور دوسروں کی برائیاں ان کے سر منڈ دیتے ہیں. وہ اس طرح اپنا حسد اور اپنا بغض نکالتے ہیں. لیکن ہمیشہ یاد رکھیے گا عزیزان محترم کہ سماج میں ہمیشہ ایک طبقہ ہوتا ہے جو انصاف کی نظر سے سب کچھ مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے، سب کو انصاف کی نظر سے دیکھ رہا ہوتا ہے. سماج میں، معاشرے میں، آپ کے شہر میں، آپ کے صوبے میں، اس دنیا میں یہ دو گروہ آپ نے دیکھا، لیکن تیسرا گروہ ایسا ہوتا ہے کہ جو بہت متانت اور سنجیدگی سے، وہ زیادہ بولتا بکتا اور بڑبڑاتا نہیں ہے، بہت سنجیدگی سے سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ان کی صلاحیت کیا ہے، ان کی خاصیت کیا ہے، ان کی اچھائیاں کیا ہیں، ان کی نیکیاں کیا ہیں. یہ لوگ اللہ والے ہیں، یہ لوگ نیک لوگ ہیں، یہ لوگ انصاف پسند لوگ ہیں. اور ایسے لوگ کبھی بھی نہ تو آپ کی چاپلوسی کرنے والے ہیں، نہ تو آپ کو اپنے مقام سے گرانے والے ہیں. وہ انصاف کرتے ہیں اور جس کی شخصیت جیسی ہوتی ہے اس کے ساتھ ویسے پیش آتے ہیں. لیکن ہمیں ہمیشہ اس بات کے لیے آمادہ رہنا چاہیے. دنیا اگر ہماری طرف رخ کرے اور زندہ باد ان کا کوئی جواب نہیں ہے، ان سے اچھا کوئی مولانا نہیں ہے، ان سے اچھا کوئی ذاکر نہیں، ان سے اچھا، تو دھوکے میں مت آئیے گا. یہ کبھی بھی پشت کر سکتے ہیں، کبھی بھی آپ سے اپنا منہ پھیر سکتے ہیں، اور جب یہ پھیریں گے تو پھر آپ سے برا کوئی نہیں، آپ سے گھٹیا کوئی نہیں، آپ سے زیادہ بیکار کیوں نہیں. تو بجائے اس کے کہ ہم دنیا کی طرف توجہ کریں یا ان سب باتوں پر دھیان دیں، واہ واہی پر یا ان کی برائی پر، سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہم جو کچھ بھی کریں خدا کے لیے کریں، جو کچھ کریں خدا کو حاضر و ناظر جان کر کریں، اور جو کچھ بھی کریں اس یقین کے ساتھ کریں کہ خدا ہی اس کا اجر دینے والا ہے اور وہی ہمارے بارے میں بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. امید ہے کہ ہم سب کو یہ مولا کا دیا ہوا سبق ساری زندگی جہاں بھی رہیں، جس شہر میں بھی رہیں، مولا کا یہ سبق یاد رہے گا انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مفکر اسلام، حکیم امت، علی جناب مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب قبلہ علی اللہ مقامہ کی روح کو ایصال فرمائے. اللہم صلی علی محمد. ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد.
اللہم صلی علی محمد۔ پروردگارہ ہم نے ان سوروں کا ثواب بوسیلہ امام معصومین علیہ السلام علی جناب مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب قبلہ کی روح کو اصال کیا۔ پروردگارہ مولانا موصوف مولانا مرحوم کی مغفرت فرما، انہیں جوار حضرت صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ جوار امام معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عنایت فرما۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد۔